جی السلام علیکم ناظرین، ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ایڈی ٹی وی ایچ ڈی، اور جناب میں آپ کا بھائی مرزا ایڈی آصف المعروف چودھری تیفہ۔ آج ہمارے ساتھ ملک پاکستان کی بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک جناب علی اشرف چتا صاحب اور جناب علی شیر صاحب، آج دونوں بھائی ہمارے مہمان ہیں، اور جناب ان سے کچھ سنتے ہیں۔ جی بسم اللہ، جی بسم اللہ خان صاحب۔ واہ واہ میرے علی نے
گئے ہیں بھائی بھی بات تاڑیاں بھائی کیا بات